السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں سر آپ الحمد للہ میں بھی ٹھیک اللہ کے شکر ہوں اچھا ناصر صاحب ہمارے مسلمانوں میں بہت سے لوگ خود کو علماء سمجھتے ہوئے ممبر پر بیٹھ کے ایسی ایسی تعلیمات پھیلاتے ہیں جو آج کے لوگ ان باتوں کو دین کا حصہ سمجھنے لگے ہیں گوسے پاک کے بارے میں ایسی ایسی تعلیمات پھیلائی گئی ہیں ایسے ایسے کرامات لوگوں کو بتائے گئے ہیں کہ وہ گوسے پاک کو ہی آل اینڈ آل سمجھ بیٹھے ہیں آپ ان سب باتوں پہ کیا کہنا چاہتے ہیں دین اسلام کی میں ہمیں بتائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل میں یہ تو سراسر ان کی جہالت ہے کسی بندے کا نیک ہو جانا یا بادر گزار بن جانا وہ اپنے مفا... اپنے لیے بہتر ہے دیکھیں کوئی بھی بندہ اگر اللہ کی بہت زیادہ بادر کرتا ہے تو اس کو فائدہ ہے اس کے گھر والوں کو دوسروں کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے یہ خام مخواہ ایسا ہی جو ہے نا انہوں نے بنایا اس کو یہ پیرا نے پیر ہو گئے وہ قبر میں مردے کا حساب کر رہے تھے تو وہ آگئے انہوں نے فرشتوں کو پکڑ لیا انہوں نے جب حساب نہیں کرے یہ کوئی مذاق ہے یہ کوئی اس طرح کے کوئی بندر بانٹ ہوتی ہے ایسے وہ کون تھے وہ کچھ بھی نہیں تھے وہ کوئی نیک ہو جانا یا باد و گزار بان جانا تو یہ انہوں نے تو یہ نہیں کہا بعد میں یہ جو جال تھے اگر انہوں نے پھلایا تو قیامت کے دن کو کان پکڑائے جائیں گے کو رسوا کیا جائے گا وہاں پر کہ یہاں نے یہ تعلیم دی تھی ان کی کیا حیثیت ہے کیا ہے خالی ایک نیک ہو جانا یا نبی پاک کی نسل میں سے ہو جانا یہ تو نہیں ہے کہ وہ آ رہا ہومبروں نبیوں سے بڑھ کر اس کے پاس موزاد آ اس نے کہا جی تمہارا نبی تو اللہ کے حکم سے کرتا میں کہتا ہوں یہ ساری میں نے باتیں سنی ہوئی یہ یہ بے سروپا اور یا ترین کہانیاں ہیں جو یہ بچپن سے سنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ کسی کہانی ہیں یہ کوئی اتھینٹیکیٹ باتیں نہیں ہیں اتھینٹیکیٹ ہی نہیں وہ قرآن کا ہے قرآن کی تعلیمات جو ہیں وہ سب سے اتھینٹیکیٹ ہیں اور وہ منع کرتی ہیں کسی ولی کو فرد کرے کوئی نیک ہو گیا کوئی یہ جی درباروں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں جی یہ پڑھے لکھے لوگ تھے کوئی ان پڑھ جہل نہیں تھے ان کا قصور نہیں ہے ان کے درباروں میں جہاں پہ یہاں نشین بن جائیں تو لوگوں سے پیسے بٹوریں اور اس طرح وہاں مجمع لگا لیں اور کفر کی باتوں کو پھیلائیں یہ قصور ان بزرگان دین کا نہیں ہے یہ قصور ان جہلوں کا ہے میرا میں تو اس لیے اس پر بات نہیں آپ نے پہلے بھی یہ کہا تھا میں اس لیے اس پر بحث نہیں کر رہا تھا علمی ڈسکشن نہیں کر رہا تھا کہ یہ جہالیت کا مارے ہوئے ہیں ان کے پاس اگر علم ہو تو یہ بات کریں ہی نا ان کے پاس علم ہی نہیں ہے یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں یہ جہلوں کا ایک ٹولہ ہے یہ جہل مولویوں کا ایک ٹولہ ہے جو سر کی باتیں سمجھتا ہے دیکھے کہاں رب کائنات اس کے فرشتے ہیں جو اس کا عرصہ اٹھاتے ہیں ہر چیز وہ اس کے حکم تابیا ہے تو گوشت پا وہ گر رہے تھے تو گوشت پاک نے پکڑ لیا اس لیے تذکیر پڑ گیا اس لیے تذکیر نہیں اس کے پنجے جو ہے نا وہ اتنے طاقتور نہیں کہ اللہ سے بھائی اس طرح کفر کی باتیں یہ تو باتیں کرنا ہی میں اپنی توہین سمجھتا ہوں اپنے دین کی اپنے مذہب کی توہین سمجھتا ہوں اس طرح کی باتوں کو رپیٹ کرنا بھی اس لیے یہ صرف اور جاہلیت کے مارے لوگ ہیں ان کا دین ان کو چاہیے اپنی جاہلیت دور کریں اور پہلے علم حاصل کریں قرآن کی تعلیمات کو دیکھیں قرآن کی تعلیمات کی مطالعہ کریں اور سیکھیں اگر نہیں آتا تو کسی اور عالم سے جا کے سیکھیں جو قرآن کا عالم ہو وہاں سے لٹریچر لیں اس کے بعد یہ جو کسی کہانیوں پر پبڑی ایسی کتابیں واہ حیات ترین لکھ دی گئی ہیں ان سے ان کی جان چھوٹ دیں دیکھیں پیغمبر ہے تو پیغمبر کو اللہ نہیں اتنا درجہ دے رہا نبی اخرا ہمارے نبی کتنے موت پر ہیں جی. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سارے نبی ادر لیکن وہ بھی مر چکے ہیں ان کو موت آ چکی قرآن کئی سو دفعہ کہہ رہا ہے کہ میں نے آپ سے پہلے جتنے بھی پیشت پیدا کیے اور سب کو موت دی میں آپ کو بھی موت دوں گا میں قرآن کہہ رہا ہے کہ ماں محمد علی اللہ رسول قابل خلاح بن قابل رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول ہے ایسی رسول ہے کہ ان سے پہلے اور بھی رسول انہوں نے تو نوکھا بنا دیا ان کو کہ جی یہ جو نبی ہے نا یہ تو بات پتہ نہیں کہاں سے کوئی نور سے نور آ گیا کوئی ایسی باتیں غلط ہیں مان گڑت ہیں اور تو ہی کے برعکس ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی تعلیم ایسی نہیں دی, دی. کہ جو کفر کی طرف اشارہ کرتی ہوں یہ ان کے اپنی ساری باتیں ہیں جو انہوں نے منسوب کی ہوئی ہیں آگے اللہ نے کہا اگر وہ فوت ہو جائے یا وہ قتل ہو کے شہید ہو جائے تو کیا تم لوگ اپنے دین سے پھر جاؤ جو ایسا کرے گا وہ اللہ آسمان کا ارگر نقصان نہیں کر سکتا اور اللہ جلدی عبت دے گا اکشناسوں کو عقل والوں کو پڑے لکھوں کو اکشناسوں کو جہلوں کو نہیں یہ تو ایک جہلیت کے مارے ہوئے لوگ ہیں میرے تو میں تو ان کو انسان ہی نہیں سمجھتا مسلمان تو بڑی دور کی بات ان کا دین اسلام سے کتن کوئی تعلق نہیں ہے یہ کوئی اور دین بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں دین اسلام کی بنیاد جس کی بنیاد حضرت ابراہیم سید ابراہیم نے رکھی اور جن کی جو آ کے ان کو اعلی کیا حضرت محمد مصباح صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر شریعت میں نافذ کر دیا گیا یہ اس دین کے پیروکار نہیں ہیں یہ کسی اور دین کے پیروکار ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں یہ سرے سے مسلمان ہی نہیں ہے ایسی باتوں کو پھیلانا اور کرنا یہ کوئی ہندوازم میں ہوں گے یا ہندو کی کوئی آت ہو سکتی ہے یہ مسلمانوں کی کوئی ہاتھ نہیں ہے یہ جو ہندوستان اور پاکستان میں کافی آتا طبقہ ہے یہ تقریباً کوئی پوری آبادی کا کوئی ساٹھ ساٹھ فیصد حصہ ہے جو اس بات پر عقیدہ رکھتے ہیں یہ کفر ہے دین اسلام چونکہ مکے سے آیا عرب کنٹری سے پھیلا لیکن جب ہندوستان اور پاکستان میں گیا تو اس کی شکل اور بگڑ اس میں ہندوازم ہے یہ ہندو کی باتیں ہیں جو یہ پلائی جا رہی ہیں جی غور کون تھا کچھ بھی نہیں تھا پتہ نہیں وہ نیک تھا یہ دیکھیں میں پہلے ہی کہہ رہا ہوں کہ قبر میں کوئی صحابت جدا نہیں اس لیے کہ ہر بندے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود قیامت کے دن اپنے براد مانوں کو فیصلہ کر لے گا کون نیک ہے اور کون بد ہے آپ نے تو پہلے ہی لوگوں کو نیک بنا دیا وہ جی وہ وہ تو جی سب سے انسان فطری طور پہ غلطی والا ہے آدم کی فطرت میں غلطی ہے کوئی بھی ہو غلطیوں سے, سے پاک کر دیتے ہیں نا یہ جی غلطیوں سے ببرا ہو گیا پتہ نہیں کہاں سے آ گیا وہ کس کا نطفہ تھا وہ اپنے باپ کا بیٹا تھا پتہ نہیں کسی جانور کا تھا وہ مجھے کسی جانور کا ہے جس کو یہ کہہ رہے وہ کوئی انسان کا بیٹا تو نہیں ہو سکتا دیکھیں اور کے برابر کرنا کسی ولی کو کسی نیک بندے کو کوئی بھی ہو اس کو برابر کرنا جی وہ پیٹ بھی نمار پڑ رہا تھا کتنی واہ جات باتیں وہ پیڑ بھی روزے رکھ رہا تھا یہ کتنے خوبصورت بچہ تھا آپ کے پیٹ میں تھا میں اس نے بڑے ایسی جہلانہ باتیں یہ ساری مان گٹ ہے اور بے بنیاد باتیں اور واہ یاترین ترین قصے ہیں جو ان جہلوں نے پھیلایا یہ جہالت کے مار یہ ہندو ہے یہ مسلمان کہلانے کے اقدار نہیں ہے دین اسلام کا ان سے کوئی طلب دین اسلام کی بنیاد لا الہ الا اللہ اللہ کے اس کچھ نہیں اس کی بنیاد اس پر ہے جس کی بنیاد سید ابراہیم نے رکھی اور اس کو مقدم کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی وادی میں قرآن کے ذریعے قرآن کا علم کیا ہے ملت ابراہیم ہے ہمارا دین کیا ہے ملت ابراہیم ملت ابراہیمی کی اللہ کے دین کی بنیاد ہی توحیر ہے جو چیز تو کو یہ تو اتنے مشرق ہیں اتنے یہ کم ضرف ہیں اتنے یہ گٹیاترین لوگ ہیں کہ چلو گناہ تو انسان کی فطرت ہوگی چلو گناہ بندہ کر دیتا ہے قیامت کے دن اس کی ہو سکتا ہے معافی ہو جائے انہوں نے اللہ کے برابر کر دیا ان ولیوں کو اور پتہ کون تھے وہ نیک بھی تھے یا نہیں ان کا کوئی شورٹی نہیں ہے کسی کی کوئی شورٹی نہیں ہے کون نیک ہے کون بات ہے یہ تو قیامت کے دن اللہ سار فیصلہ کریں گے سب کے سامنے کریں گے وہاں ہاتھ بھی بولیں گے زبان بھی بولیں گے ہر چیز بولیں گے یہ ساری نا ان جہلوں کی یہ جہلوں کا ٹولا ہے جو ان پڑھ جہل ہیں یہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں جو پڑھا لکھا ہے وہ اس بار پہ یقین نہیں رکھے گا کہ وہ کوئی پتہ نہیں کون تھا پتہ نہیں وہ کیا کرتا رہا کیا نہیں ہمیں اس کو کوئی نہیں پتا وہ نیک تھا نہیں نیک تھا پتہ نہیں کون تھا انہوں نے اس کو سے بھی زیادہ درجہ دے دیا ہمارے لیے نمونہ کون ہے حضرت محمد مصفا صلی اللہ علیہ وسلم ہم وہاں وہ کسبٹی ہے ہمارے پاس وہاں سے ہم تو یہ کرتے ہیں جب اللہ ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں انہوں نے کہہ دیا کل ما کن تو ملا مادری ماں جو بے اللہ تب علامہ لگ آپ کہہ دیجئے میں کوئی نوکر سور نہیں جب نبی اکرم اکرو کہ انہوں نے ان کو نوکر سور بھی بنایا اور اپنے آپ کو بھی نوکا بنا لیا ہم پتہ نہیں کون سی آئٹم ہے یہ کوئی ورائٹی نئی ورائٹی ہے کہ پکمبر نے تو مردوں کو زندہ کیا الگ حکم سے یہ اپنے حکم سے کر رہا اس سے بڑی جہالت کیا ہو سکتی ہے اس سے بڑا کفر نہیں کائنات میں جو یہ لوگ پھیلا رہے ہیں ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ مسلمان نہیں ہے یہ ہندو ہیں ہندیوں سے بھی گٹیا وہ پھر بھی کسی کے پر قیدا رکھتے ہیں ان کا قیدا جہالت پر مبڑی ہے یہ جہاز کے مارے ہوئے لوگ ان پڑھ جا رہے ہیں یہ کنبہ اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں